فیصل آباد سے خبر شان کرتے ہیں، جہاں پر چلڈرن ہسپتال میں اپنی نوعیت کا منفرد لیکن مشکل اور کامیاب آپریشن کیا گیا۔ ڈاکٹروں نے دوران آپریشن 25 دن کی نامولود بچے کے پیٹ سے بچہ نکال لیا۔ فیصل آباد کے نواحی گاؤں کے رہائشی امانت علی کی نامولود بیٹی زینب کو پیٹ میں تکلیف کے باعث چلڈرن ہسپتال لایا گیا تھا۔ ڈاکٹر صداقت کے مطابق بچے کا پیٹ مسلسل پھول رہا تھا، طبی معائنہ اور ٹیسٹ کرانے پر پتہ چلا کہ پیٹ میں بچہ ہے۔ کامیاب آپریشن کے ذریعے بچے کے پیٹ سے بچہ نکال لیا گیا۔ ڈاکٹر کے مطابق یہ ایک نایاب کیس تھا، آپریشن کے بعد بچی کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ ماہرین کے مطابق اس کو طبی اصطلاح میں فٹس انفیکٹیو کہا جاتا ہے۔ اس طرح کے کیسز بہت کم سامنے آتے ہیں، پہلی بار 1945 میں ایسا کیس سامنے آیا تھا۔ فٹس انفیکٹیو میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں جڑواں بچوں کی جینز بنتے ہیں لیکن ایک نامکمل رہ کر ضائع ہونے کے بجائے تندرست بچے میں پیوست ہو جاتا ہے۔ عام طور پر یہ انسانی باقیات کی صورت میں صحت مند بچے کے پیٹ میں رہ جاتا ہے اور ایک حد تک پروان بھی چڑھتا رہتا ہے۔